دہشت کو بند کرو بند کرو سرکاری دہشت گردی کو بند کرو بند کرو ظلم و ستم کے دور میں ہمارا نارا ہے ظلم و ستم کے دور میں ہمارا نارا ہے ہمارا خبر کہیں پتہ لگا زندہ باد پیشو پاس اپ کو جوانگ زندہ باد ہم صاحب کے بڑا ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم صاحب کے بڑا ہم تمہارے ساتھ ہیں آج کا جو پروٹیسٹ ہے اس کے بارے میں سر بتائیں یہ آج جو گورنر انتظامیہ نے نیشنل ہائی وے پر چلنے سے بین لگایا ہے ہفتے میں مہینے میں ہر ہفتے میں دو دو دن چھٹی رکھے ہیں مجھے لگ رہا ہے یہ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے مجھے لگ رہا ہے ہم سے ہمارا یہ جو فنڈامنٹل رائٹ ہے ہم سے فنڈامنٹل رائٹ چھینا جا رہا ہے یہ گنڈا گردی ہے دہشت گردی ہے یہ عوام کا حق ہے ہم آج ایز پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی یہاں آج نیشنل ہائی وے پر آئے ہیں ہم نے پروٹیسٹ کیا ہے ہم یہ پروٹیسٹ جو ان کا یہ قانون جو اس نے ہے وہ بریک کر رہے ہیں ہم نیشنل ہائی وے پہ چلیں گے جموں کشمیر کے لوگوں کو اس طرح ہراس نہیں کیا جا رہا ہے اور آئے دن یہ جو نئے نئے قانون نکال رہے ہیں مجھے لگ رہا ہے یہ گورنر انتظامیہ کی دہشت گردی ہے۔